जी अस्सलाम वालेकुम। आज मैं सफ़र पे निकला था तो मैंने कहा चलो जी कुछ वीडियो रिकॉर्ड करवा दें बजाय कुछ टाइम ज़ाया करने के हम कुछ लोगों के काम आ जाएं। तो आज हम बात करेंगे कामयाबी के 5 असूलों पे। कामयाबी के 5 असूल क्या हैं और ये मैंने कहाँ से लिए हैं। सबसे पहली बात मैं ये क्लियर करता चलूँ कि ये कामयाबी के 5 असूल जो मैं आपको से डिस्कस करूँगा अभी थोड़ी देर में, ये असूल वो नहीं है जो मैंने किसी किताब से पढ़े हैं या मुझे किसी ने बताए हैं। ये वो असूल हैं जो मैंने खुद अपने एक्सपीरियंस से और लोगों को नोटिस किए हैं लोगों में। तो इन 5 असूलों की मैं बात आज करूंगा। मेरे बड़ी देर से मेरे ज़हन में था कि मैं ये टॉपिक पे बात करूंगा, पर कभी मौका नहीं मिला। आज मेरे पास फ्री टाइम था तो मैंने कहा चलें आपसे बात करें। जल्दी से ज़रा सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन दबा दें ताकि मैं जितनी भी बातें फ्यूचर में भी करूँगा, जो वीडियोज़ डालूँगा, उससे ज़्यादा लोगों को फ़ायदा हो सके। चलें जी, 5 असूलों की बात करते हैं। पहला असूल कामयाबी का जो मैंने लोगों में देखा है, जो लोग कामयाब हैं, वो पहला असूल है सुबह जल्दी उठना। अब देखिए, ये बात सुनने में बड़ी अजीब लगती है। मेरे चाचू हैं, माशाल्लाह से कामयाब हैं। हमेशा उन्होंने मेरी हर चीज़ में मदद भी की है, मुझे सिखाया भी है, समझाया भी है। कारोबार मैंने उनसे सीखा है और मैं उनको कॉपी करने की कोशिश करता हूँ। तो वो मुझे हमेशा से कहते थे कि सुबह जल्दी उठा करो, सुबह जल्दी उठो। मैं कहता था यार बड़ी अजीब सी बात है, सुबह जल्दी उठ के क्या कामयाबी मिलनी है। लेकिन हकीकत ये है कि जी मैं गलत था, वो सही थे। उन्होंने बिल्कुल, वो भी अपने तजर्बे से बता रहे थे। और मैं भी वही था जो रातों को लेट उठता था, सुबह रातों को लेट उठता था, लेट सोता था, सुबह लेट उठता था। लेकिन मैं आपको एक बात क्लियर एंड कट बता दूं, जितनी देर तक आप अपनी ये रूटीन ठीक नहीं करेंगे आप कामयाब नहीं हो सकते। उसकी वजह कुछ असूल हैं दुनिया में कामयाब होने के लिए जो अल्लाह ने बनाए हैं। अल्लाह ने तरीक़ेकार भी बताया कामयाब होने का, हजूर पाक ने भी तरीका बताया है कामयाब होने के। कुछ तरीके हैं, कुछ असूल है कुदरती तौर पर जो अल्लाह ने बनाए हैं, और जिसको अल्लाह कामयाब करना चाहता है उसके अंदर उस असूलों की पाबंदी डाल देता है। ये मैंने नोटिस की है, मैं आपको अपने तजर्बे से बता रहा हूँ, कोई हवाई बात नहीं बता रहा। तो जी, अब जो पहला असूल है वो सुबह जल्दी उठना। जल्दी उठेंगे आप तो आप देखेंगे कि आपका कई काम जो है ना वो 1-2 बजे तक, दोपहर तक आप खत्म कर लेंगे और आपके पास फ्री टाइम होगा। अब जब फ्री टाइम बंदे के पास होता है ना तो ही बंदा क्रिएटिव होता है। और फ्री टाइम में ही आप अपना नॉलेज ले सकते हो। आप अपने काम के टाइम को कॉम्प्रोमाइज करके नॉलेज नहीं ले सकते, और नॉलेज के बगैर आप कामयाब हो नहीं सकते। आप मेरी बात समझ रहे हैं? तो ये दोनों चीजें बहुत ज्यादा इंटरलिंक्ड हैं। मतलब आप जल्दी उठेंगे, आप अपने काम निबेड़ेंगे, 1-2 बजे तक फ्री होंगे, उसके बाद आप कोई किताब पढ़ लें, कोई यूट्यूब की इंफॉर्मेटिव वीडियो देख लें, या जो भी आपने करना। आपका दिमाग जब तक फ्री नहीं होगा आप क्रिएटिव नहीं होंगे। आप अपना दिमाग को फ्री करें, फिर आपके अंदर क्रिएटिविटी आएगी। अभी जिस तरह मैं ये वीडियो बना रहा हूँ, अब अगर मुझे टेंशन हो गई यार मैंने अपना काम करना है और मैं लेट उठूं तो मैं ये वीडियो नहीं बना सकता। मेरे माइंड में एक दफा भी नहीं आना था ये वीडियो बनाने का, समझ रहे हैं आप ना? मेरे पास टाइम होना था। तो जी पहला असूल तो ये हो गया कि सुबह जल्दी उठे, फजर की नमाज पढ़ें, उसके बाद अपने काम करें, उसके बाद नॉलेज हासिल करें, और नॉलेज हासिल करें और उसके बाद क्रिएटिव, आपका माइंड जब फ्री होगा तो क्रिएटिविटी आपके अंदर ऑटोमेटिकली आ जाएगी और अल्टीमेटली आप सक्सेसफुल हो जाएंगे। ये हो गया पहला असूल। दूसरा असूल बार बार आपने सुना होगा, पर मैंने भी सुना था, लेकिन यकीन नहीं आता। यकीन आता भी है पर लोग मानना नहीं चाहते। दूसरा असूल ये है कि नमाज पढ़ा करें। नमाज को अपने टाइम पे पढ़ा करें। जो उसका टाइम है उसको लेट मत किया करें, उसको उसके टाइम पे पढ़ा करें। जो अल्लाह ने आपसे जो टाइम मांगा है वो आप अल्लाह को दें। जब आप अपने फर्ज पूरे करेंगे तो फिर आपका गिला बनता है। ये बात नहीं है कि अल्लाह से बंदा गिला नहीं कर सकता, अल्लाह से गिला कर सकता है, बशर्त ये, एक उस्ताद कहते थे कि अल्लाह से गिला जायज है उस सूरत में कि फिर गिला सिर्फ अल्लाह से किया जाए। तो अगर आप अपने फर्ज पूरे करते हैं ना, कि अल्लाह ने हुक्म दिया कि नमाज पढ़ो, 5 वक्त की नमाज पढ़ो, तो आप नमाज टाइम से पढ़ते हैं, आप ज़कात देते हैं, रोजे रखते हैं, हज की तौफीक है तो हज करते हैं, उसके बाद आपका कोई काम नहीं बनता तो आपका गिला जायज है। लेकिन अगर आप अपने फराइज पूरे नहीं करते और आप गिला करते हैं तो उस गिले की कोई वैल्यू नहीं है। आप मेरी बात समझ रहे हैं? तो लिहाजा नमाज पढ़ना बहुत ज़रूरी है। नमाज अपने टाइम पे पढ़ा करें, नमाज की पाबंदी करा करें, फजर के टाइम उठ के नमाज पढ़ा करें, अल्लाह से दुआ किया करें तरक्की और कामयाबी की, क्योंकि वो उसी के हाथ में है। और अल्लाह से ये दुआ करें कि जो कामयाबी के असूल है, या अल्लाह पाक मुझे उसकी पाबंदी करने की तौफीक अता फरमाए, क्योंकि असूल वही है। जिसने कामयाब होना, अल्लाह ने उसमें वो असूल की पाबंदी डालनी है तो उसने कामयाब होना। ये मैं अपने तजर्बे से बता रहा हूँ आपको। तो नमाज पढ़ा करें,
اٹھا کریں فجر کے ٹائم، نماز کی پابندی کریں. آپ دیکھیں، آپ کر کے دیکھیں یار. کوئی ڈاکٹر، کوئی بندہ پریشان ہوتا ہے، مریض ہوتا ہے، تو ڈاکٹر اس کو دوائی بتاتا ہے نا. اگر وہ دوائی اثر کر جاتی ہے تو کہتا ہے جی ڈاکٹر نے کمال کر دی. دوائی نہیں اثر کرتی تو ڈاکٹر کو کہتے ہیں یار ڈاکٹر کو کچھ نہیں پتا. تو آپ ایز اے میڈیسن تجربے کے طور پر میری باتوں پہ عمل کر کے دیکھیں. اگر آپ کو فرق نہ پتا چلے یا محسوس نہ ہو تو یار آپ مجھے پکڑ لینا، ٹھیک ہے. دوسرا اصول ہو گیا. تیسرا اصول، دینا شروع کر دیں. یہ اللہ نے نظام ایسا بنایا ہے کہ آپ جتنا دیں گے، حضور کی حدیثیں بھی ہیں اور اللہ کا حکم بھی ہے کہ میری راہ میں خرچ کرو، خرچ کرنے سے کم نہیں ہوتا. اور آپ جتنا زیادہ دیں گے آپ کو اتنا زیادہ ملے گا. ہاں لیکن اس یقین کے ساتھ کہ مجھے ملے گا. یہ نہیں کہ دے بھی دیا اور ڈاؤٹ بھی رہا کہ یار یہ تو کم ہو. حضور نے کہا ہے کہ دینے سے کم نہیں ہوتا. تو آپ کو اس بات پہ یقین ہونا چاہیے کہ دینے سے کم نہیں ہوتا. اگر آپ کو اس بات پہ یقین نہیں ہے تو بھائی اللہ ہی آپ کا حافظ ہے، ہم کچھ نہیں کہہ سکتے. لیکن ازمائی بات ہے کہ جتنا دیں گے اسے زیادہ ہی ملے گا. اور جب زیادہ ملے گا، جب تجارت آپ اللہ کے ساتھ کریں گے تو جی ہمارے خزانوں میں تو کمی ہے، ہمارا تو خزانہ ہی کچھ نہیں. جب آپ نے اللہ کے ساتھ تجارت کرنی ہے تو پھر وہ خزانے ایسے ہیں جو کبھی بھی ختم نہیں ہو سکتے. تو یقین کے ساتھ کریں، دے کے دیکھیں میرے کہنے پہ. اور دینا کتنا ہے یہ نہیں ہے کہ 1 روپیہ دینا، 10 روپیہ دینا، 1000 دینا، لاکھ دینا، کروڑ دینا. وہ ہر بندے کا اپنا اپنا پوزیشن کے حساب سے ہے. مطلب میں ہوں تو مجھے اگر 100 روپیہ دینا نہیں چبھتا تو اس 100 کی وہ ویلیو نہیں ہوگی. ٹھیک ہے، اس کا ثواب اپنی جگہ ٹھیک ہے، لیکن اتنا دیں جو آپ کو چبھے. اب وہ آپ کے اوپر ہے، آپ کو 100 روپیہ چبھتا ہے، آپ کو 10,000 چبھتا ہے، آپ کو 1 لاکھ چبھتا ہے، آپ کو 1 کروڑ چبھتا ہے. لیکن اتنا دیں جو آپ کو چبھے. اور کیونکہ دے آپ کس کے لیے رہی ہے؟ آپ اللہ کی رضا کے لیے دے رہے ہیں. آپ اس بندے کے لیے نہیں دے رہے، آپ اپنے لیے نہیں دے رہے، آپ اللہ کے لیے دے رہے ہیں. اور آپ کو واپس ملنا ہے، وہ اللہ نے آپ کو واپس دینا ہے. آپ کو کسی سے توقع رکھنے کی ضرورت نہیں ہے. ٹھیک ہے، یہ ہو گیا تیسرا اصول. چوتھا اصول، توکل کریں، رسک لیں. رسک لینا بہت ضروری ہے. کاروباری بندہ بغیر رسک کے کامیاب ہو ہی نہیں سکتا. جتنے لوگ کامیاب ہیں وہ رسک لیتے ہیں، ٹرانزیکشنز کرتے ہیں، زیادہ سے زیادہ ٹرانزیکشنز کرتے ہیں. وہ فیل ہوتے ہیں، بہت زیادہ فیل ہوتے ہیں، لیکن جتنی زیادہ ٹرانزیکشن کریں گے کامیابی کے چانسز بھی اتنے زیادہ بڑھ جائیں گے. رسک جتنا زیادہ لیں گے اتنا زیادہ آپ کے کامیابی کے چانسز جو ہیں وہ بڑھ جائیں گے. تو رسک لیا کریں، اور رسک لیا کریں توکل کے ساتھ. توکل کیا کریں اللہ پر، اور یہ یقین رکھیں کہ آپ کا رزق اللہ نہیں دینا ہے. اور اگر آپ کا رزق اللہ نہیں دے رہا تو اس کے پیچھے کوئی نہ کوئی وجہ ہے. یہ پوائنٹ میں اپنا چوتھا لنک کر رہا ہوں اپنے 5ویں پوائنٹ کے ساتھ. اگر اللہ آپ کو رزق نہیں دے رہا تو اللہ سے آپ کی کوئی دشمنی نہیں ہے. وہ سب کو رزق دیتا ہے، وہ تو چڑیوں کو دیتا ہے، مچھلیوں کو دیتا ہے، آپ کو کیوں نہیں دیتا؟ اگر وہ آپ کو نہیں دے رہا تو آپ پہ آزمائش ہے. آپ کو وہ کچھ سکھانا چاہ رہا ہے، کچھ بتانا چاہ رہا ہے. آپ اپنی زندگی میں ضرور کچھ نہ کچھ غلط کر رہے ہو جو اللہ چاہتا ہے کہ آپ ٹھیک کر لو، اسی لیے وہ آپ کا رزق روک رہا ہے. اگر آپ سب کچھ غلط کر رہے ہو اور آپ کا رزق پھر بھی بڑھتا جا رہا ہے تو پھر وہ آپ پہ عذاب ہے، وہ آپ پہ عذاب ہے. اگر آپ غلط بھی کر رہے ہو، آپ گناہ کر رہے ہو، بار بار کر رہے ہو، اور آپ کو کوئی تنگی نہیں آ رہی، کوئی پریشانی نہیں آ رہی، تو آپ پہ عذاب آ گیا. اللہ نے آپ کو کھلا چھوڑ دیا، جس کو کہتے ہیں نا رسی دراز کر دی ہے، وہ والا معاملہ ہے. تو اگر تو آپ پہ مشکل آ رہی ہے تو میرے بھائی، میری بہن، آپ بہت خوش قسمت ہو کہ آپ پہ مشکل آ رہی ہے. اللہ آپ کو بتا رہا ہے کہ اپنا جو عمل ہے، کچھ بھی آپ اس طرح کا کر رہے ہو، اس کو ٹھیک کر لو تو آپ انشاءاللہ آپ کے معاملہ ٹھیک ہو جائیں گے. اس کا مطلب ہے کہ 5واں پوائنٹ ہے کہ گناہ سے بچیں جتنا بچ سکتے ہیں. گناہ جو ہوتا ہے نا، گناہ رزق کو کھا جاتا ہے. یہ ازمائی بات ہے. آپ جتنا زیادہ گناہ کریں گے آپ کا رزق اللہ اتنا ہی تنگ کر دے گا، کیونکہ رزق دینا اللہ نہیں ہے. ٹھیک ہے، گناہ سے بچیں گے، نیکی کی طرف آئیں گے، اللہ کو خوش کریں گے. آپ نے اب دیکھا کہ یہ اس میں سے جو میں نے آپ کو 5 پوائنٹس بتائے ہیں، اس میں سے مین جو پوائنٹس ہیں وہ سارے اللہ کی طرف جا رہے ہیں. کیوں جا رہے ہیں بھائی اللہ کی طرف؟ میں آپ نے یہ ویڈیو کلک کی تھی کہ جی آپ کو کامیابی کے اصول پتہ چلے. میں آپ کو بتا رہا ہوں مذہبی باتیں. تو جی مذہبی باتیں اس لیے آپ کو بتا رہا ہوں کہ رزق دینا، کم کرنا، کشادہ کرنا اللہ کے کام ہے. ٹھیک ہے، اگر تو آپ کا اس بات پہ ایمان ہے تو آپ کو میری باتیں درست لگیں گی، اور اگر آپ کا اس بات پہ ایمان نہیں ہے یا ایمان کمزور ہے تو آپ کو میری باتیں فضول لگیں گی. لیکن
باتیں یہی ہیں. نمبر 1 جلدی اٹھا کریں, فجر پڑھا کریں اور اپنے کام کیا کریں اور نالج کی تلاش کریں اور کریٹیویٹی کریں. پھر آپ کا دماغ آپ دیکھیں گے خود ہی کھلنے لگ جائے گا, آپ کو آئیڈیاز بھی آئیں گے, آپ کے اندر ہمت بھی آئے گی, آپ ڈپریشن بھی ختم ہو جائے گا, انزائٹی بھی ختم ہو جائے گی, سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا جب آپ صبح اٹھیں گے. بلڈ پریشر کا مسئلہ, مجھے خود بلڈ پریشر کا, جب میں صبح اٹھتا ہوں تو ٹھیک ہو جاتا ہے, جب میں لیٹ اٹھتا ہوں تو بلڈ پریشر میرا ہائی ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے, جلدی اٹھیں, نماز پڑھیں, دعا کریں اور اللہ سے تجارت کریں, اللہ کی راہ میں خرچ کریں, نمازیں اپنے ٹائم سے پڑھیں اور لوگوں پہ خرچ کرنا شروع کریں, اللہ آپ پہ خرچ کرنا شروع کرے گا. توکل کریں اللہ پہ اور گناہوں سے بچیں. اگر آپ اس طرح کی اور ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں اور کامیاب ہونے کے اور طریقے آپ سیکھنا چاہتے ہیں تو آپ میرے چینل کو سبسکرائب کریں, اس ویڈیو کو لائک کریں, شیئر کریں اور بیل آئیکن کو دبائیں, کیونکہ میں انشاءاللہ کوشش کروں گا کہ ہر روز یا ہر دوسرے دن اس طرح کی ویڈیو ڈالتا رہوں. شکریہ, اللہ حافظ.